এরা বল না السلام علیکم میں سید مصور شاہ دسل سے عرض کر رہا ہوں جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ آج سب گاؤں میں پانی کی بہت بڑی مشکل پیش آ رہی ہے بہت بڑی پریشانی سب کے سامنے نظر آ رہی ہے اور یہ ماہ سیام کا رمضان کا مہینہ چل رہا ہے تو آپ نے دیکھا کہ یہ ہمارا کنواں ہے وہ یہ سوکھ گیا ہے لگ بھگ ایک مہینے سے یہ سوکھ گیا ہے بالکل پانی کا ایک بوند تک نہیں ہے یہاں پر اور یہ پورا محلہ آپ ادھر بھی نظر لگا سکتے ہیں یہ پورا محلہ جتنا بھی ہے یہ اسی پانی کے بلبوتے مطلب سر پہ جو ہے یہ استعمال کرتے تھے یہی پانی تو آئیے پانی سوکھ گیا ہے تو ہمارے یہاں پائپیں لگے ہوئے 5 سال ہو گئے ہیں پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ سے یہ درخواست ہے میری کہ 5 سال جس جہاں پائپیں لگی ہوئی ہیں اور اس میں ایک پانی کی بوند تک نہیں آئی کیا کر رہی ہے سرکار اور کیا کر رہا ہے پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کہ آپ دیکھ نہیں سکتے کہ آپ نے اتنا بڑا خرچہ کیا ہوا ہے پائپیں لگائی ہوئی ہیں اور پانی آپ دیکھ سکتے ہو کہ کشمیر اور پیر پنجال کا سینہ پھاڑ کے جو پانی نکلتا ہے اور وہ باہر جا کے دوسری کنٹری میں لوگ استعمال کر رہے ہیں اس پانی کو تو کیا ہمارا حق نہیں ہے کہ ایک چھوٹا سا ڈیم یہاں بنایا جائے چھوٹا ڈیم بنا کے اور یہاں کے لوگوں کی پریشانیاں دور کی جا سکتی ہیں کیا اتنا یہ کام گورنمنٹ نہیں کر سکتی ہے تو لہٰذا میری درخواست ہے کہ یہ چھوٹا بچہ ہے میرے پانی کے لیے ترس لائے اور یہ پانی ہم نے رات کو جوڑا اور ابھی نہانے کے لیے یہاں پر اس پانی پہ آئے ہم تو لہٰذا گورنمنٹ سے اور پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ سے میری درخواست ہے کہ لوگوں پہ نظر ڈالی جائے تھوڑا بہت اور دیکھا جائے کہ یہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے تو اس میں پانی کی بوند نہیں ہے آپ نے اللہ کے آگے حساب نہیں دینا ہے کہ آپ کو ڈر نہیں ہے کہ مثال کے طور پہ لوگ پیاسے مر رہے ہیں بچے تڑپ رہے ہیں اللہ نے کہر کیا ہماری زندگی یہاں تک ہے کیا وہ لوگ گزارا نہیں کر رہے ہیں کہ جن کے پاس ایک بوند پانی نہیں ایک بارش کی بوند تک نہیں زمین پہ اترتی ہے اور وہ لوگ اتنے مزے لے رہے ہیں اور اتنے مطلب پانی ہے سب کچھ ہے اللہ نے ان کو دیا ہوا تو کیا ہمارا اتنا نہیں بن سکتا کہ یہاں پانی ہے دریا نکلتے ہیں پیر پنجال کی چھاتی پھاڑ کے اتنا پانی نکلتا ہے اتنا پانی کے لوگ استعمال کر رہے ہیں ہمارے لیے ایک بوند پانی تک ہماری پائپوں میں نہیں چھوڑ سکتی گورنمنٹ تو لہٰذا میری خاص کر کے رجوری ڈی سی صاحب سے یہ اپیل ہے کہ یہاں لوگوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کی جائے اور جتنا ہو سکے آپ ہماری مدد کرو اور پانی کے ٹینکرز جو ہیں یہاں لوگوں کی سہولت کے لیے مہربانی کر کے مہربانی ماہ سیام کا مہینہ چل رہا ہے اس کے صدقے میں کر کے آپ لوگوں کی مدد کیجئے آپ کے اوپر لوگوں کی بہت امیدیں ہیں